بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہرن اور اللہ تعالیٰ جل جلالہ کی قدرت۔ ہرن کے کمر پر جو پسینہ آتا ہے وہ اس کی ناف میں جمع ہوتا ہے، اور جب دوڑتی ہے تو جو گرد اوڑھتی ہے وہ پسینے پہ جم جاتی ہے اور وہ کستوری بن جاتی ہے۔ یہ خاصیت ایک خاص قسم کی نسل ہے ہرن اس میں پائی جاتی ہے، اور یہ خاصیت ہرن کو تب ملتی ہے جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا کیا تو ہرن سمیت تمام جانوروں کو کہا کہ آؤ اللہ جل جلالہ کی نبی کی زیارت کرتے ہیں۔ ان سب جانوروں میں ہرن گئی تھی زیارت کرنے کی، تو آدم علیہ السلام نے ہرن کی پشت پہ ہاتھ پھیرا تھا، تب یہ ہرن کا پسینہ اس کی ناف میں جمع ہوتا ہے اور اس پر گرد پڑتی ہے تو کستوری بن جاتی ہے۔ کستوری دنیا کی مہنگی ترین خوشبو ہے، اور کستوری کی جائے تولید ہرن کی ناف میں ہے۔ یہ ہرن کی ناف میں یہ کستوری بنتی ہے، وہ خود اس خوشبو کو سونگھ کر مسحور ہو جاتا ہے۔ ہرن اپنا تمام وقت اس کستوری کو کھوجنے میں صحرا میں بھٹکتا رہتا ہے، مگر اس چیز سے لا علم رہتا ہے۔ وہ خوشبو اس کی اپنی ناف میں سے آ رہی ہے۔ ہرن کی لا علمی پر آپ یقیناً ہنسیں گے، یہ آپ کا حق ہے، مگر خدا نے ایسا کام صرف ہرن کے ساتھ ہی نہیں کر رکھا، بلکہ گھوڑا وہ طاقت ہے جو طاقت کو ناپنے کا بھی معیار ہے۔ یہ موٹر اتنے ہارس پاور کی ہے، یہ تو سن رکھا ہوگا آپ نے، مگر روایت ہے کہ روز قیامت گھوڑے کو پتہ چلے گا کہ اس کے پاس کتنی طاقت تھی۔ آپ گھوڑے پر بھی ہنسنے میں حق بجانب ہیں، مگر ایسا کام صرف گھوڑے کے ساتھ بھی نہیں، آپ کے ساتھ بھی ہے اور میرے ساتھ بھی، کیونکہ حدیث سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، جس نے اپنے آپ کو پا لیا اس نے اپنے رب کو پا لیا، مگر خود تک کی رسائی اور معرفت نہ مجھے ہے نہ آپ کو ہے۔ امید ہے آج کی ویڈیو ایک بہت زبردست تحریر کستوری کے معاملے میں آپ کو سنائی، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ایسے ٹاپک، تحریریں، واقعات، حدیث میرے چینل پر آپ کو سننے کو ملتی رہتی ہیں۔ بہت ساری انفارمیٹک ویڈیو ہوتی ہیں، تحریریں ہوتی ہیں، جس سے ہمیں بہت سبق بھی ملتا ہے اور ہمارے علم میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔ ایسی ویڈیو ضرور آگے شیئر کیا کریں صدقہ جاریہ سمجھ کر، کیونکہ آپ کو تو کچھ نہیں جائے گا، اس سے میری حوصلہ افزائی ہو جائے گی۔ تب تک کے لیے اجازت دیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔